आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین، دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ دوستو جیسا کہ آپ سبھی انڈے کے فوائد سے واقف ہیں، آپ سب جانتے ہیں کہ انڈے کی سفیدی جو ہے وہ ہماری جلد کے لیے کتنی زیادہ اہم ہے اور کتنی زیادہ فوائد کی حامل ہے۔ تو دوستو آج ہم آپ کو بیسٹ ہوم میڈ نیچرل سکن ٹائٹننگ فیس ماسک بنانے کا طریقہ بتائیں گے کہ بآسانی آپ کس طریقے سے ایگ وائٹ کو استعمال کرتے ہوئے بآسانی گھر پر ہی فیس ماسک بنا سکتے ہیں۔ اس فیس ماسک کو استعمال کریں گے جب آپ تو آپ کو ریزلٹ نظر آئے گا، آپ حیران رہ جائیں گے۔ دوستو یہ فیس ماسک بنانا کوئی مشکل کی بات نہیں ہے، انتہائی آسان ہے۔ اس میں صرف اور صرف ایک چیز ہمیں چاہیے، وہ ہے انڈا۔ آپ انڈا جو ہے اس کی سفیدی اور زردی الگ کر لیں، مطلب ایگ یوک اینڈ ایگ وائٹ آپ الگ الگ کر لیں۔ تو یہ میرے پاس اس وقت ایگ وائٹ ہے، آئی ہیو ایگ وائٹ۔ تو ایگ وائٹ کو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اپنے چہرے کو سب سے پہلے اچھی طرح سے دھو لیں، اس کے بعد آپ ایگ وائٹ میں اپنی فنگرز ڈپ کریں اور اچھے طریقے سے آپ اپنے چہرے پر اسے آرام آرام سے مساج کرتے ہوئے لگا لیں۔ چاہیں تو آپ 5 منٹ 10 منٹ تک اپنا مساج جاری رکھیں۔ جب آپ اچھے طریقے سے لگا لیں اس کے بعد آپ 5 سے 10 منٹ انتظار کریں، جب وہ آپ کا چہرے پر جو انڈے کی سفیدی ہے یہ خشک ہو جائے تو اس کے بعد آپ نے دوبارہ ایک اور لیپ کرنا ہے۔ آرام آرام سے ایک دفعہ پھر لگا دیں، اس کے بعد آپ پھر 10 سے 15 منٹ انتظار کریں۔ تقریباً 15 منٹ بعد آپ کا یہ جو ماسک ہے وہ آپ کے چہرے پر خشک ہو جائے گا، اس کے بعد آپ اچھے طریقے سے اپنے چہرے کو دھو لیں۔ اس ماسک کو آپ نے باقاعدگی سے ہفتے میں 3 دفعہ استعمال کرنا ہے۔ سکن ٹائٹننگ کے لیے یہ بہترین چیز ہے۔ جو لوگ چاہتے ہیں کہ ان کی سکن ٹائٹ ہو، سکن ٹائٹننگ چاہتے ہیں جو کرنا، وہ اس ماسک کو بنا کر استعمال ضرور کریں۔ اس کے فوائد دیکھ کر آپ حیران رہ جائیں گے، اسے ضرور آزمائیے گا۔ دوستو مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا اور اس کا دوسروں کو بھی بتائیے گا، خاص طور پر ان لوگوں کو جو چاہتے ہیں کہ انہیں سکن ٹائٹننگ میں اضافہ ہو، جو چاہتے ہیں کہ ان کی سکن ٹائٹ ہو جائے، ان کو ضرور بتائیے گا تاکہ وہ چہرے اپنے کو جو ٹائٹ کرنا چاہتے ہیں یا جو اس کو استعمال کرنا چاہتے ہیں وہ استعمال کر لیں۔ ان کے استعمال کرنے سے ان کو خوشی ملے گی، وہ آپ کو دعائیں دیں گے اور مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ میں اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔ Created with free version for non-commercial use. اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں۔ شکریہ۔آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ